मेरी बेटी फोत हुई तो मैं रोज उसकी कब्र पर बैठकर रोने लग जाता। आज बैठा रो रहा था जब मुझे साथ वाली कब्र से एक औरत की आवाज आई। वो कह रही थी कि मुझे कब्र से निकालो, मैंने तुम्हारी बेटी के बारे में कुछ बताना है। मैं भाग कर गया और घर से बीवी को बुला लाया। मेरी बीवी और मैंने कब्र खोद कर उस औरत को बाहर निकाला था, मगर उस वक्त हम दोनों का दिल फट गया जब उस औरत ने हमारी बेटी को, मेरा नाम अतीक है, मेरा बाप गोरकन था, वो कब्रें खोदता भी था और रात भर कब्रों की हिफाजत भी किया करता था। न जाने मुर्दों को किस किस्म की हिफाजत की जरूरत थी जो मेरे अब्बू सारी सारी रात कब्रिस्तान में गुजार दिया करते थे। खैर, मुझे अब्बू की मुलाजमत से बहुत खौफ आता था। कितना अजीब लगता है कि हजारों मुर्दों के दरमियान एक जीता जागता शख्स घूम फिर रहा हो। मैंने महसूस किया था कि मेरे अब्बू आम इंसान नहीं रहे थे। वो इस मुलाजमत के बायस बहुत ज्यादा चुपचाप से हो गए थे। हर वक्त घबराए घबराए से रहते थे। अचानक बैठे बैठे खड़े हो जाते थे। अम्मी पूछती कि क्या हुआ है बशीर, तो अब्बू कहते मुझे कब्रिस्तान सदाएं दे रहा है कि मेरे सहन में एक और कब्र बना लो, कोई मुझ में समाने वाला है। अम्मी अब्बू की बातों से डर जाया करती थीं। वो कहती बशीर, पूरे गांव में सुकून है, किसी के घर कोई फौतगी नहीं हुई, तू बैठकर खाना खा। अब्बू जाने की जिद करते तो मैं दामन पकड़ लेता और उनको जाने ना देता। अभी 10 मिनट भी ना गुजरे होते कि हमारे घर के दरवाजे पर दस्तक होने लगती। अब्बू जल्दी खड़े हो जाते और कहते, देखो, मैं कहता था कि बुलावा आ रहा है। अम्मी फिर भी अब्बू की बात जुटला दिया करती और कहती, बशीर, तू तो कब्रिस्तान जाने के बहाने ढूंढता है, मुझे देखने दे कि दरवाजे पर कौन है। अम्मी दरवाजा खोलती तो कोई रोते हुए कह देता कि हमारे घर में फौतगी हुई है, मैयत के लिए कब्र खुदवानी है, गोरकन कहाँ है। तब अम्मी अब्बू को जाने की इजाजत दे दिया करती थी। अब्बू के जाने के बाद मैं अम्मी से पूछता कि जब आपको मालूम भी है कि अब्बू की पेशन गोई हर बार सच्ची साबित होती है, तो आप उनको झुटलाती क्यों हैं, उन्हें पहली बार में जाने क्यों नहीं देती। मैं तब 10 बरस का था जब अम्मी ने मुझसे बहुत गहरी बात कर दी थी। अम्मी कहने लगी, अगर लोगों को पता चल गया कि तेरे बाप को कब्रिस्तान आवाजें देता है और उसे पहले से ही ये इल्म हो जाता है कि कोई मरने वाला है, तो लोग तुम्हारे अब्बू को कोई बुजुर्ग हस्ती मान लेंगे। वो उन्हें एक मिजार पर बिठाकर पूछेंगे कि आज कोई मरने वाला है क्या, और जब तेरे अब्बू कह देंगे कि हाँ आज तो कब्रिस्तान से आवाजें आ रही हैं, तो सोचो पूरे गांव में कैसा खौफ फैल जाएगा। लोग डरकर अपने कमरों में दबक कर बैठ जाया करेंगे। हर किसी के दिल पर कयामत गुजरेगी, कारोबारी जिंदगी मुतासिर होकर रह जाएगी। मेरे बच्चे, तभी तो अल्लाह ने हर चीज को पर्दे में रखा है, और इस चीज का पर्दा हटाने का हक भी सिर्फ अल्लाह को है। अल्लाह अपने खास बंदों को इस चीज का इल्म तो दे देता है, मगर वो नहीं चाहता कि ये राज जो बहुत खास है वो सब पर आश्कार हो सके। मैंने अम्मी की बात अपने दिल में महफूज कर ली थी। सच में वो बहुत समझदार औरत थी। ऐसा नहीं था कि मेरा बाप कोई दीवाना सा आदमी था जिसे पता ही ना हो कि कौन सा राज अपने पास महफूज रखना है और कौन सा राज सबके सामने खोल देना है। मुझे याद है, शादी ब्याहों के मौके पर अक्सर लोग मेरे अब्बू के इर्द गिर्द घेरा डालकर बैठ जाया करते थे और अब्बू से पूछते थे कि बशीर बता, तुझे पता चल जाता है कि कौन सी रूह नेक है और कौन सी रूह बद है। तब अब्बू के चेहरे पर खौफ के बादल फैल जाया करते थे। वो कहते थे, जब मैं कब्र खोदता हूँ तो सब कुछ मेरे सामने आ जाता है। बाज लोगों की कब्रों के लिए मिट्टी अपना वजूद फूल की तरह हल्का कर देती है। तुम लोगों को याद ही होगा, आज से 7 साल कबल हमारे गांव में एक फौजी शहीद की मैयत आई थी। मैं मिट्टी खोदने लगा तो वो खुद ही अपनी जगह से हटती जा रही थी। ऐसे लगता था जैसे उस जगह की मिट्टी अपने नसीबों पर नाज कर रही है, कह रही है कि वाह, मैं कितनी खुशनसीब हूँ कि एक शहीद ने मुझ में आकर समा जाना है। उस मिट्टी से मुझे कमाल की खुशबू आ रही थी। उसी दौरान कोई रंग में भंग डाल देता और पूछता, अच्छा ये बता बशीर, बदरूह के बारे में तुझे कैसे इल्म होता है। अब्बू कहते, तब मिट्टी पहाड़ की तरह सख्त हो जाती है, वो पीछे नहीं हटती। ऐसा लगता है जैसे मिट्टी कह रही हो कि इस बदरूह को मेरे हवाले मत करना। अब्बू की आंखों में आंसू आ जाते थे। अब्बू कहते, अक्सर तो ऐसे होता है कि शदीद सर्दी के मौसम में मुझे मिट्टी के अंदर से आग जैसी तपिश महसूस होने लगती है। मेरा वजूद जलने लगता है, मैं पसीने से शराबूर हो जाता हूँ। उस वक्त सबके रोंगटे खड़े हो जाया करते थे। सब लोग अपने अपने गुनाहों की माफिया मांगने लगते थे।
ہر کسی کے لبوں پر استغفار کا ورد ہونے لگتا تھا اور ہر کوئی اپنے پیارے کا نام لے کر کہتا، بشیر میرا بھتیجا مرا تھا پچھلے مہینے، اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوا تھا؟ ابو تب گھبرا جاتے اور کہتے، ہر چیز کا علم اللہ کے پاس ہے، میں کچھ نہیں جانتا۔ ابو اتنا کہہ کر محفل چھوڑ دیتے تھے۔ ابو کی باتیں سن سن کر مجھے موت سے ڈر لگنے لگا تھا۔ خیر میں بڑا ہوتا گیا اور جوان ہو گیا، میری شادی بھی ہو گئی اور اللہ نے مجھے ایک بیٹی بھی عطا کر دی تھی۔ اب میرے ابو بہت بوڑھے اور بیمار رہنے لگے تھے، مگر انہوں نے آج تک ایک نماز بھی نہیں چھوڑی تھی۔ وہ 5 وقت کی نماز پڑھتے تھے، قبرستان میں قبر بناتے یا پھر فارغ وقت میں قبرستان بیٹھ کر قرآن مجید پڑھتے رہتے تھے۔ ایک دن ابو مجھے اپنے ساتھ لے گئے اور بولے، عتیق مجھے لگتا ہے کہ میں بہت جلد اس دنیا سے جانے والا ہوں۔ میں ابو کی بات سن کر ان سے لپٹ گیا تھا۔ ایک خوف میرے وجود میں اٹھنے لگا تھا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ میرا باپ مجھے چھوڑ کر چلا جائے؟ ابو کہنے لگے، بیٹا جذباتی مت ہو اور میری بات کو بڑے دھیان سے سنو۔ میرا جی چاہتا ہے کہ میرے بعد ہمارے قبرستان کا گورکن تم بن جاؤ۔ جیسے تیرے باپ نے ساری زندگی اپنے الفاظ سے لوگوں کو گناہوں کے عذاب سے ڈرایا ہے، تم بھی ایسا ہی کرنا۔ تم بھی اپنے الفاظ سے لوگوں کو تبلیغ کرنا، مگر کبھی کسی کا راز فاش نہ کرنا۔ یہاں بیٹھ کر قرآن مجید پڑھتے رہنا اور ان سب لوگوں کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہنا۔ میں بولا، ابو آپ کی ڈیوٹی بہت سخت ہے۔ ابو مسکرا کر بولے، مجھے تو کبھی سخت نہیں لگی، میرے بچے تو بڑا نازک سا ہے، اس لیے اس ملازمت کا کہہ رہا ہوں، آگے تیری مرضی ہے۔ میں بولا، ابو اگر میں اتنا نازک ہوں تو آپ مجھے اتنی سخت ملازمت کا کیوں کہہ رہے ہیں؟ ابو ہنس پڑے اور پھر میرے کان کے پاس اپنے لب کر کر کہنے لگے، جو مرنے والوں کا خیال رکھتا ہے وہ ان کا لاڈلا ہو جاتا ہے۔ مجھے تو اپنے ابو کی کوئی بات بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگے، چل آ میں تجھے اپنے ہنر سے روشناس کروا دوں، آگے تیری مرضی ہے۔ ابو مجھے 3-4 دن قبر کھودنے کے متعلق علم دیتے رہے۔ 5ویں دن وہ میرے ساتھ قبرستان آئے اور مجھے خالی جگہ پر لے گئے۔ زمین پر بیٹھ کر کہنے لگے، بیٹا میرے مرنے کے بعد اس جگہ پر میری قبر تیار کر دینا۔ میرے لیے بڑے فخر کی بات ہوگی کہ میں ایسی قبر میں دفن کیا جاؤں جو میرے بیٹے نے اپنے ہاتھوں سے تیار کی ہو۔ مجھے ابو کی بات سن کر بہت دکھ ہوا تھا، میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ تب وہ بولے، بس زیادہ جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تو ایسا کر مجھے ابھی اسی وقت قبر کھود کر دکھا۔ میں ابو کے کہنے پر اس جگہ قبر کھودنے لگا تھا۔ میں اس کام سے فارغ ہوا تو ابو کے پاس آ کر بیٹھ گیا اور بولا، ابو اس مٹی نے مجھ پر کوئی راز آشکار نہیں کیا ہے، مجھے تو نہیں بتایا کہ آپ کی روح کیسی تھی۔ ابو میری بات سن کر ہنس پڑے تھے اور بولے، مٹی ابھی تیری واقف کار نہیں ہے، اسے معلوم نہیں ہے کہ تو کیسا بندہ ہے، جب تیرے بارے میں جان جائے گی تب بھی تجھے کچھ بتائے گی۔ ہم دونوں گھر واپس جانے لگے تو ابو بولے، اپنی ماں سے نہ کہنا کہ تو میرے لیے گھر تیار کر کے آیا ہے، نہیں تو اس نے رو رو کر اپنا برا حال کر لینا ہے۔ میں نے سر ہلا دیا تھا۔ خیر اس واقعے کے ٹھیک 3 دن کے بعد ابو چپکے سے اس دنیا سے چلے گئے تھے۔ رات سوئے اور صبح اٹھے ہی نہیں تھے۔ امی کو سنبھالنا بہت مشکل ہو گیا تھا، ان کا رو رو کر برا حال ہو گیا تھا۔ خیر ابو کو دفن کر دیا گیا تھا۔ ہزاروں لوگوں کی قبریں بنانے والا آج خود ایک قبر میں لٹا دیا گیا تھا۔ پورے گاؤں والے میرے ابو کی بہت عزت کیا کرتے تھے۔ ابو کے سوائیں والے دن پورے گاؤں والے ہمارے گھر گندم، آٹا اور پیسے لے کر آئے تھے۔ انہوں نے وہ ساری چیزیں بشیر کی بیوہ کو دے دی تھی اور ساتھ میں یہ بھی کہا تھا کہ ہماری خواہش ہے کہ بشیر کا بیٹا آج سے قبریں کھودنے کا کام کیا کرے۔ امی نے کہا، میں بیٹے سے مشورہ کر کے کوئی جواب دوں گی۔ امی نے مجھ سے بات کی تو میں ٹال مٹول سے کام لینے لگا تھا، کیونکہ ابھی ہمارے گھر میں بہت زیادہ راشن جمع ہو چکا تھا۔ پھر مجھے تو شروع سے ہی کام کرنے کی عادت نہیں تھی، میں خود کو کام کی جانب مائل نہیں کر سکا تھا۔ گاؤں والوں نے عارضی طور پر ایک گورکن کو رکھ لیا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور ایک ماہ ہو گیا۔ اس ایک ماہ میں میری والدہ سوکھ کر کانٹا بن چکی تھی۔ وہ میرے ابو کی جدائی برداشت نہ کر سکی اور ایک دن وہ بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ تب مجھے علم ہوا ان دونوں میں کس قدر محبت تھی۔ خیر امی کا جب انتقال ہوا تو میں نے ان کی قبر خود کھودنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ میں نے امی کی قبر کھودی، ان کو دفن کیا تو پورے گاؤں کے لوگ مجھ سے کہنے لگے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس قبرستان کے گورکن تم بن جاؤ۔ اب مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں تھا۔
قبرستان سے ڈر بھی نہیں لگتا تھا کیونکہ وہاں تو میرے بہت ہی پیارے 2 لوگ دفن تھے جنہوں نے ساری زندگی میرا بہت زیادہ خیال رکھا تھا۔ خیر میں نے سوچا کہ میں اب گورکن بن جاؤں گا۔ میں نے سب لوگوں سے یہی کہا کہ میرے والدین فوت ہو گئے ہیں اور میری 3 سال کی بیٹی بہت بیمار ہے، جیسے ہی وہ ٹھیک ہو جائے گی میں گورکن کا کام سنبھال لوں گا۔ میری بات پر سب لوگ مطمئن ہو گئے تھے مگر ابھی مجھ پر ایک اور قیامت آنا باقی تھی۔ اگلے چند دنوں میں میری بیٹی بھی فوت ہو گئی۔ اس بار تو میں ٹوٹ چکا تھا۔ موت کے فرشتے نے صرف ہمارے گھر کا ہی راستہ دیکھ لیا تھا۔ بیٹی کے فوت ہونے کے بعد میں روز اس کی قبر پر جایا کرتا تھا، پہلے اپنے ماں باپ اور پھر اس کی قبر پر جاتا۔ میں نے گورکن کا کام بھی شروع کر دیا تھا۔ آج میں بیٹی کی قبر پر بیٹھا تھا کہ مجھے قبرستان کی خاموشی بھرے ماحول میں ہلچل سی سنائی دی تھی۔ میں چونک سا گیا تھا۔ میں جلدی سے اٹھا اور آواز کا تعاقب کرنے لگا تھا۔ مجھے یہ جاننے میں زیادہ دیر نہیں لگی تھی کہ یہ آواز اس قبر سے آ رہی تھی جو آج ہی تازہ تازہ بنائی گئی تھی۔ مجھے میری بیوی نے بتایا تھا کہ ہمارے گاؤں کے بڑے چودھری کی اکلوتی بیٹی کا انتقال ہو گیا تھا۔ اس کی قبر پہلے والے گورکن نے بنائی تھی۔ میں یہ سوچ کے بھی حیران ہو گیا تھا کہ کیا یہ قبر مجھے مرنے والی خاتون کا راز دینا چاہتی ہے کہ وہ اس وقت کس حال میں ہے۔ میں جلدی سے آگے ہوا تھا۔ اندر سے آواز آئی، میرا دم گھٹ رہا ہے، مجھے جلدی سے باہر نکالو۔ یہ آواز سنتے ہی مجھ پر کپ کپی سی طاری ہو گئی تھی۔ کیا یہ عورت زندہ ہے؟ میں نے خود سے سوال کیا تھا۔ اس وقت میں بے بس تھا۔ میں چاہ کر بھی اس کی مدد نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ ایک عورت کی قبر تھی۔ میں اسے کھولنے کی جسارت نہیں کر سکتا تھا۔ ایسا بھی تو ہو سکتا تھا کہ میں قبر کھودنے لگوں تو کوئی آواز سن کر ادھر کی جانب آ جائے اور پھر میری گرفت ہو جائے کہ تم ایک جوان عورت کی قبر کس نیت سے کھود رہے تھے۔ میں ابھی کھڑا یہ سب سوچ رہا تھا کہ قبر سے بڑی کرپناک آواز آنے لگی تھی۔ وہ عورت بہت تکلیف میں تھی۔ وہ بار بار التجا کر رہی تھی کہ مجھے جلدی سے یہاں سے نکال دو۔ اس وقت میں نے چودھری صاحب کی حویلی کی جانب دوڑ لگا دی تھی۔ اس وقت رات کا 1 بج رہا تھا۔ میں نے ملازم سے کہا کہ چودھری صاحب کو جلدی سے بلاؤ، ان سے کہو کہ مجھے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ ان کا ملازم بہت خوفزدہ ہو گیا۔ وہ کہنے لگا، میں چودھری صاحب کو اس وقت اٹھانے کی جسارت نہیں کر سکتا۔ میں بولا، میں نے انہیں دشمنوں کے متعلق خبر دینی ہے۔ میں نے ملازم سے جان بوجھ کر جھوٹ بولا تھا ورنہ کبھی بھی چودھری صاحب کو نیند سے نہ اٹھاتا۔ وہ بھاگا ہوا گیا اور تقریباً 4 منٹ بعد چودھری صاحب میرے سامنے کھڑے تھے۔ نیند کی وجہ سے ان کی آنکھیں سرخ ہوئی پڑی تھی۔ میں بولا، چودھری صاحب، آج آپ نے اپنی جس بیٹی کو دفنایا ہے وہ مری نہیں ہے بلکہ وہ زندہ ہے۔ اس کی قبر سے آوازیں آ رہی ہیں، وہ مدد کے لیے پکار رہی ہے۔ چودھری صاحب نے سر جھٹک دیا اور بولے، تیرے باپ کو بھی مردوں کی آوازیں آیا کرتی تھی، تب تیرا باپ اس کی مغفرت کے لیے دن رات وہیں بیٹھ کر قرآن مجید پڑھا کرتا تھا، یوں در در آ کر مردے کی بے حرمتی نہیں کرتا تھا۔ میں بولا، چودھری صاحب، آپ میری بات کو سمجھ نہیں رہے، آپ کی بیٹی مری نہیں ہے، وہ زندہ ہے۔ چودھری صاحب بولے، چپ چاپ یہاں سے چلے جاؤ، یہ نہ ہو کہ میں اپنی بیٹی کے مقابل میں تمہاری قبر بنوا دوں۔ مجھے چودھری صاحب سے اس قسم کے جواب کی توقع ہرگز نہیں تھی۔ میں نے سوچا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ پھر میں نے اپنی بیوی سے مدد لینے کا ارادہ کر لیا تھا۔ میں نے جلدی سے اپنی بیوی کو ساتھ لیا تھا۔ وہ بہت گھبرا گئی تھی، نہ جانے کیا ہو گیا ہے۔ راستے میں نے اسے پورا ماجرا سنا دیا تھا۔ وہ ڈر رہی تھی، میرے ساتھ جانا بھی نہیں چاہتی تھی، مگر بولی، میں اس مشکل وقت میں آپ کو تنہا نہیں چھوڑ سکتی۔ ہم جلدی سے قبرستان پہنچے تھے۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا، تم قبر کھودو کیونکہ یہ عورت ذات کا معاملہ ہے۔ میری بیوی قبر کھودنے لگی تو اچانک سے مجھے گاؤں والوں کی آواز سنائی دی تھی۔ میں یہ دیکھ کر حیران رہ گیا تھا کہ چودھری صاحب کا ملازم آگے آگے تھا اور باقی لوگ اس کے پیچھے تھے۔ شاید اس نے سب گاؤں والوں کو یہ بات بتا دی تھی۔ وہ ہمارے پاس آ گیا تھا اور بولا، عتیق، مجھے تیری بات پر پورا یقین تھا، اور دوسری یہ بات بھی عجیب ہے کہ چودھری صاحب نے تجھے ڈرا دھمکا کر واپس بھیج دیا، اسی لیے میں گاؤں کے لوگوں کو ساتھ لے آیا ہوں تاکہ تمہاری مدد کی جا سکے۔ ابھی ہماری گفتگو چل رہی تھی کہ اچانک ایک ہاتھ قبر سے باہر آیا تھا۔ سب لوگ ڈر کر پیچھے ہٹ گئے تھے۔ میری بیوی نے آگے بڑھ کر اس نسوانی ہاتھ کو پکڑ لیا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے چودھری صاحب کی بیٹی قبر سے نکل آئی تھی۔ اللہ اکبر کی صداؤں سے پورا قبرستان گونج اٹھا تھا۔
लोग समझ रहे थे कि शायद कोई मुआवजा हो गया है, जबकि मैं जानता था कि दाल में जरूर कुछ काला है। तभी उस लड़की का मामू मेरे पास आकर कहने लगा, अतीक, मैं तेरा बहुत शुक्रगुजार हूँ कि तेरी वजह से मेरी भांजी की जान बच गई। फिर वो कहने लगा, बेटी, आज इन गांव वालों से कुछ मत छुपाना, उन्हें हर बात से आगाह कर दो। इन्हें भी मालूम हो जाए कि ये लोग जिस शख्स को अपना बड़ा बनाकर उसके फैसले आंखें बंद करके कबूल करते आए हैं, वो कैसा इंसान है। लड़की बहुत ज्यादा घबराई हुई थी। वो फूट फूट कर रोने लगी और बोली, अरे गांव वालों, जैसा कि तुम सब लोग जानते हो, मेरे 4 भाई हैं। मेरे बाप की सारी जायदाद उनमें तकसीम हो गई थी। मैंने जुर्रत करके अपना हिस्सा मांगा था। मेरे अब्बू कहने लगे, मैं तुम्हारा हिस्सा तुम्हें दे दूंगा। उन्होंने मुझे मेरा हिस्सा तो दे दिया, मगर साथ में ये भी कह दिया कि अब तुम उम्र भर शादी नहीं करोगी। मगर मैं अपने मामू के बेटे को पसंद करती थी, उससे शादी करना चाहती थी। मामू ने अपने बेटे के लिए मेरा रिश्ता मांगा था, लेकिन अब्बू ने इनकार कर दिया। अम्मी ने जिद करके अब्बू से इस रिश्ते को मनवा लिया था। अम्मी ने अब्बू से कहा था कि चौधरी साहब, मैंने आज तक आपके हर हुक्म को आंखें बंद करके माना है। अगर आपने मेरी बेटी की खुशियां कुर्बान करने का सोचा तो मैं ये घर छोड़कर चली जाऊंगी। अब्बू हैरान रह गए थे कि मेरी डरी सहमी हुई में इस कदर हिम्मत कैसे आ गई। यही सवाल मैंने भी उनसे पूछा था, तो वो कहने लगी कि मैं इस जमीनों के पीछे अपनी बेटी की खुशियों को कुर्बान नहीं होने दूंगी। अम्मी ने मुझे बताया कि मेरे अब्बू की एक बहन थी, उसकी शादी भी इसी वजह से नहीं की गई थी कि जायदाद का बंटवारा न कर दिया जाए। और फिर मेरी बेचारी फुफ्फो पागल हो गई थी और उन्होंने खुदकुशी कर ली थी। इसी खौफ की वजह से मेरी अम्मी मेरी खातिर डट गई थी। अब्बू ने मेरी शादी की हामी भर ली थी। अगले माह मेरी शादी थी। कल रात अब्बू मेरे पास आए थे। उनके हाथ में चाय के 2 कप थे। वो कहने लगे, बेटी, ये चाय पी लो और मुझसे बातें करो। अब्बू अपने बचपन की बातें सुना रहे थे। जब मैंने चाय पी ली तो वो कहने लगे, बेटी, अब हमारी तुमसे अगले जहान ही मुलाकात होगी, क्योंकि तुम्हारी चाय में जहर था। शायद तुम ये भूल गई थी कि हम चौधरी लोग अपनी जान तो दे देते हैं, पर अपनी जमीन किसी को नहीं देते। ये कैसे हो सकता है कि मेरे बेटों के हिस्से की जमीन पर तुम्हारे मामू का बेटा राज करे? ये मैं कभी होने नहीं दे सकता। इतना कहकर अब्बू मेरे कमरे से निकल गए थे, जबकि कुछ देर बाद मैं जमीन पर गिर गई थी। जब मैं नींद से बेदार हुई तो खुद को इस जगह पर पाया था। मेरा दम घुटने लगा था। तब मुझे याद आया कि मेरे अब्बू तो मुझसे कह गए थे कि तुम मरने वाली हो। फिर मुझे ये ख्याल आया कि शायद मैं कब्र में लेटी हूँ। मैं तब तन्हा औरत कब्रिस्तान में लेटी हुई थी। मेरा कोई यारो मददगार नहीं था। उस वक्त मैंने अल्लाह पर भरोसा करके अपनी मदद के लिए पुकारना शुरू कर दिया। और देखो, तुम सब गांव वाले मेरी मदद की खातिर भेज दिए गए हो। तब मेरी अम्मी ने मामू को बताया कि उन्होंने अब्बू को जहर लाते हुए देख लिया था। वो नहीं जानती थी कि अब्बू का शिकार कौन बनने वाला है, इसलिए उन्होंने जहर की जगह नींद की गोलियां चाय में मिला दी थी। मुझे अल्लाह ने बचाया है ताकि मैं तुम लोगों के सामने अपने बाप का चेहरा ला सकूं। उसने सारी बात बताई तो गांव के लोग हैरान रह गए थे। एक बाप जो अपने फायदे के लिए अपनी सकी औलाद को मौत के घाट उतार सकता है, तो फिर वो ना जाने हम गांव वालों के साथ क्या करता होगा। और हम अपनी सादगी में अपने घरों के फैसले चौधरी साहब से करवाने चले जाते थे। चौधरी साहब की बेटी को, उनकी बीवी को मामू अपने साथ गांव ले गए थे। फिर हमें ये पता चला था कि चौधरी साहब की एहलिया ने खुला का मुकदमा दर्ज करवा दिया था। चौधरी साहब अपनी बेइज्जती की वजह से घर से बाहर नहीं निकल रहे थे और इसी सदमे में वो अपनी जान ले बैठे थे। उन्होंने उसी जहर से अपना खात्मा कर लिया था जो अपनी बेटी के लिए लेकर आए थे। सारी जमीनें और जायदादें यही रह गई हैं और चौधरी साहब खाली हाथ खुद इस दुनिया से रुखसत हो गए थे। उसके बाद ये वाकया सबके लिए एक नसीहत बनकर रह गया था। इस बात को कई साल गुजर गए हैं और मैं आज भी अपने बाप की जगह इस कब्रिस्तान में गोरकन की ड्यूटी दे रहा हूँ।